محمد وآل محمد صلى یہ
اہل دہشت گرد کیا نقصان پہنچائیں گے اہل زمین؟ اصل نقصان تو جب ہوگا کہ جب زمین اور آسمان مل جائیں گے. میں اور لفظ بہتر کرتا ہوں، زمین کی امنیت کو تب تباہ ہوگی کہ جب پہاڑ روئی کے گالوں کی طرح اڑ رہے ہیں. زمین کو تب بدامنی کا شکار ہوگی کہ جب اللہ چاہے گا، اور زمین کی بدامنی اس وقت ممکن ہے کہ جب قیامت کا عنوان آئے گا. اس سے پہلے زمین کا ٹھہرا رہنا بتاتا ہے کہ کوئی اوتاد ہیں، کچھ ہیں، کوئی ہے جن کی وجہ سے یہ سب کچھ باقی ہے. ہمیشہ دیکھنے کی تمنا نہیں کرنی چاہیے. ہر چیز میں دیکھ بھی نہیں سکتا، اگر میں نے ہر چیز کو دیکھنے کی آرزو کی تو میں پہلے یہ طے کروں کہ میرا قد کتنا ہے، میری حیثیت کیا ہے. اور بعض اوقات اپنی حیثیت سے اونچی بات کرنے سے خود کو نقصان ہوتا ہے. یہ کائنات میں نام مصطفیٰ بنی، میں نام مرتضیٰ بنی. میں مصطفیٰ اور مرتضیٰ دونوں ملا کر اس لیے کہتا ہوں، مولا کائنات نبی اور مولا کائنات علی، اس لیے کہ جب خود نبی نے خود کو تنہا بیان نہیں کیا تو مجھے بھی نبی کو اکیلا بیان نہیں کرنا. نبی نے ہمیشہ کہا کہ میں اور علی، میں اور علی، میں اور علی، انا والی میں نور واحد، میں اور علی ایک نور کے دو حصے ہیں. مثل علی کمثل الراس من الجسد، علی ایسا ہے جیسے سر اور بدن کا رشتہ. پوچھنے والے نے پوچھ لیا، یا رسول اللہ سر کون ہے اور بدن کون ہے؟ فرمایا، علی میرا سر ہے، میں علی کا بدن ہوں، اور ہمیشہ بدن سر سے پہچانا جاتا ہے. تم مجھ مصطفیٰ کو جاننا چاہتے ہو تو علی کو پہچانو تاکہ میں سمجھ رہا ہوں. کبھی ایسا نہیں ہوا کہ سرکار نے خود کو تنہا بیان کیا ہو، اور ہمیشہ چاہا کہ میرے علی کی بات میرے ساتھ ہو. اور کیا خوب کسی کی تعبیر ہے کہ نبی اور مولا علی کا مقام اور دونوں کا رشتہ ایسا ہے کہ جیسے بلا تشبیہ البتہ مثال دی جاتی ہے ذہن کو قریب کرنے کے لیے، جیسے سکے کے دونوں ہوتے ہیں، ایک جانب حیثیت لکھی ہوتی ہے، ایک جانب مالیت لکھی ہوتی ہے. نبی علی کی حیثیت کو کہتے ہیں، علی نبی کی مالیت کو کہتے ہیں. صلوات پڑھنے کے محمد و آل محمد، اس سے بہتر صلوات ممکن ہے دنیا. اللہ نے اپنے حبیب کو بہت کچھ عطا کیا، سب کچھ عطا کیا، بلکہ یہ ساری کائنات بنا میں مصطفیٰ بنائی. مجھے تو بعض اوقات ایسا لگتا ہے دل کے جیسے اس کائنات میں اللہ کو سوائے مصطفیٰ کے کوئی نظر بھی نہیں آتا. پنڈلیوں کی بات کرتا ہے، پیروں کی بات کرتا ہے، بال نبی کے اللہ کو اچھے لگتے ہیں. یہ کچھ بھی اوڑھ کر آ جائے تو اللہ حسین دیکھتا ہے. وہ کملی گٹاٹ کی کملی اوڑھ کر آ جائے تو ان کے آنے کو وہ مزمل اور تاہ اور یاسین کہہ کر پکارتا ہے. یعنی ایک ایک ادا کے اوپر اللہ قربان ہے مصطفیٰ کے. یہ پچھلے سال کا میرا جملہ تکرار کر رہا ہوں، مجھے خود اندازہ ہے کہ کیا بات میں تکراری کر رہا ہوں. مجھے تو ایسا لگتا ہے عزیزان گرامی کہ یہ کلام الہی نہیں ہے، عاشق اور معشوق کی گفتگو ہے. اور یہ طے کرنا بھی مشکل ہے کہ عاشق کون ہے اور معشوق کون ہے. جب یہ اپنے رب سے بات کرتے ہیں تو لگتا ہے کہ یہ عاشق ہے، جب وہ ان سے بات کرتا ہے تو لگتا ہے وہ عاشق ہے. تو میں تو طے نہیں کر سکتا کہ عاشق اللہ ہے یا عاشق مصطفیٰ ہے. میں تو اس بحث کو ایک جملے میں یوں مکمل کرنے کی کوشش کروں کہ جب یہ محمد ہوتے ہیں تو معشوق ہوتے ہیں، احمد ہوتے ہیں تو عاشق ہوتے ہیں. ان کا رشتہ سرکار دو جہاں کا اپنے رب کے ساتھ وہ رشتہ ہے. سب کچھ بنا کر ان کے حوالے کر دیا. جب معراج پر لے گیا اپنے حبیب کو، کہا وہ ابلو فلالا ان دسرۃ المنتہا،
बाबा कौसैन और अदना, मेरा हबीब उस मंजिल पर था कि जिस मंजिल से ऊंची मंजिल नहीं है। अल्लाह को सबसे बुलंद मकाम पर पहुंचाना मादी एतबार से भी, इसलिए कि हम मेराज जिस्मानी कहलाए। बहुत बड़े लोग, बड़ी तादाद में लोग होंगे जो कहेंगे कि रूहानियत और मानवियत में, मैं उस बहस में नहीं जाना चाहता कि नबी का मकाम तो बहुत अजीम और बहुत ही मुनफरिद है। बाद लोग तो बाद और शख्सियात को कहते हैं कि वो जन्नत में अल्लाह के साथ चहलकदमी कर रहे थे, और चहलकदमी करते करते अचानक माजल्ला का पैर फिसल गया तो उन्होंने उनको पकड़ लिया, तो दस्तगीर हो गए। करा सलवात पढ़ लिया, वो मादी भी हैं और मानवी भी हैं, वो रूहानी मकामात भी हैं, वो इरफानी मकामात भी हैं, और वो मादी मकामात भी हैं। मादी मकाम को मानना जरा मुश्किल होता है, बहुत देर से हलक से उतरती है बात कि सरकार को अल्लाह ने जिस्मानी महराज करवाई है। मानवी महराज का तो किसी को इंकार ही नहीं है, बाद लोग तो अपने सोने को भी महराज समझते हैं। यदि ख्वाब में देखा था, बाप ने देखा था, सरकार ने बाप में सारी सैर की है, नहीं, ये सरकार को अल्लाह ने बदनी तौर पर उस मकाम तक पहुंचाया है। कमाल यह है कि सरकार को अल्लाह ने बदनी एतबार से वहां से पहुंचाया है। शायद आइंदा की किसी मजलिस में ये बात होनी है कि जब सरकार मेराज पर तशरीफ ले गए तो आप किन मरहलों से गुजरे और कौन कौन सी सवारियां हजरत को दी गई, कहां कहां सवारियां तब्दील करवाई गई, किस किस मरहले पर सरकार को ठहराया गया, और जहां ठहरे वहां क्या हुआ, और फिर जब पहुंचे उस मकाम पर तो वहां पहुंचने से पहले जो सैर की है अगर ने जन्नत को देखा है और वहां जन्नतियों को देखा है, वो एक अजीब दास्तान है मेराज का वाकया। यहां जो मेरी मजमून में आज की गुफ्तगू है वो ये कि अल्लाह ने अपने हबीब को रिसालत अता की, इन्ना अरसलना का शाहिदन मुबश्शिरन व नदीरा वदाइयन इलल्लाहि बिइज़्निहि व सिराजन मुनीरा। मेरे हबीब इन्ना अरसलना का, हमने आपको भेजा है, हमने आपको भेजा है। और ये ज़हन आली में है कि जिसे भेजा जाता है वो वहां का नहीं होता जहां भेजा जाता है, वो होता कहीं और का है जहां से उसे भेजा जा रहा होता है। तो रसूल यहां के नहीं है, मैं जुमला दिया कर रहा हूं, सरकार का वहां जाना और मेराज पे जाना भी कमाल है, अजमत है। अल्लाह ने अपनी तारीफ की है कि मैंने अपने हबीब को, अपने बंदे को मेराज करवाई है, लिहाजा अजमत है, मगर सरकार का वहां जाना जितनी बड़ी अजमत है उससे कम अजमत नहीं है कि सरकार यहां रहे। यहां रहना नबी का बहुत बड़ा उनवान अजमत है। और फिर अल्लाह आदिशान नजवादी के दो मिसरे बड़े मशहूर हैं, एक शब का जिक्र किया है, जाने वाले अर्श पर तेरी सारी जिंदगी मेराज ही कि हमने आपको भेजा है, और यहां से वहां जाना इनका काफी कमाल है।
وہاں سے یہاں آنا یہ اللہ کی عطا ہے اور یہاں سے وہاں جانا ان کا ذاتی کمال ہے، لہذا عطائے الہی کے برابر قرار پایا ہے عبدیت، اور جب یہ اپنی محنت سے یہاں سے وہاں جاتے ہیں تو پھر ہم جب ان کے بارے میں بات کرتے ہیں تو کہتے ہیں اشہد انک عبدہ، ہم عبدیت مصطفیٰ کی پہلے گواہی دیتے ہیں، رسالت کی بعد میں گواہی دیتے ہیں، ہم گواہی دیتے ہیں محمد مصطفیٰ عبد الہی۔ عزیزوں اللہ نے لے جائے کیا بنا کے، انا ارسلنا کا ہم نے بھیجا کیا بنا کے، شاہد، واہ اکبر، شاہد بنایا ہے، کلمہ بھی سرکار کا ابھی تک پڑھا جاتا ہے یا نہیں، ہم محمد رسول اللہ کہہ کر اپنے ایمان اور اسلام کا اعلان کرتے ہیں یا نہیں، اور بار بار اعلان کر کے اس پر باقی رہنے کا اظہار کرتے ہیں یا نہیں، سرکار آپ بھی تو رسول ہے نا، انا ارسلنا کا شاہد، گواہ بنا کر کے جائے، کس پر گواہ، کیا ہونا ہے جس پر گواہی ہونی ہے، ہمارے ایک ایک عمل کے گواہ، ہمارے اعمال اور رفتار کے گواہ، وہ اس وقت مجھے دیکھ رہے ہیں، وہ اس وقت آپ کو دیکھ رہے ہیں، اللہ نے شاہد بنایا ہے۔ عزیزان گرامی، جہاں اللہ نے اپنے حبیب کو شاہد کہہ کر مخاطب کیا ہے وہاں قرآن میں شہید کہہ کر بھی مخاطب کیا ہے، اللہ شہیدا جینا بکل امت منہم شہیدا وجینا بکا اللہ شہیدا، ہم نے ہر امت میں ایک گواہ بھیجا ہے اور آپ کو ساری امتوں پر گواہ بنایا ہے۔ بھائی ہمارے نبی صرف مسلمانوں پر شاہد اور گواہ نہیں ہے، بلکہ حضرت آدم سے لے کر قیامت تک جو نبی کی نگاہوں میں ہو وہ مقام شہود مصطفیٰ ہے، کوئی نگاہ مصطفیٰ سے آری اور خالی نہیں ہے، نبی دیکھ رہے ہیں، یہ نبی کا دیکھنا ایک مرتبہ شاہد ہونے کے عنوان سے، ایک مرتبہ شہید ہونے کے عنوان سے، اہل دقت بیٹھے ہیں، قانوندان بیٹھے ہیں، یہ لوگ دو طرح کے گواہوں کو قبول کرتے ہیں، ایک گواہ وہ ہوتا ہے جو دلائل قرائن شواہد کی روشنی میں بات کر رہا ہوتا ہے، عقلی دلیلیں دے رہا ہوتا ہے جی، یا اس سے عقلی دلیلوں سے اس کی گواہی کو قبول کیا جا رہا ہوتا ہے، ایک مرتبہ وہ چشمدید ہوتا ہے، کہتا ہے میں نے دیکھا ہے، میں نے اپنی آنکھوں سے دیکھا، وہ جو آنکھوں سے دیکھنے والا ہوتا ہے اس کی حیثیت ہی کچھ اور، 50 ہو جائیں جو دلیلوں سے بات کر رہے ہوں، قرائن سے بات کر رہے ہوں جی، اور عقلی تقاضوں سے دلائل دے رہے ہوں، وہ 50 ایک طرف، آنکھوں سے دیکھنے والا اکیلا ایک طرف، وہ جو عقلی دلائل سے بات کرتا ہے وہ شاہد ہے قرآن کی زبان میں، اور جو آنکھوں سے دیکھتا ہے وہ شہید ہے قرآن کی زبان میں۔ اللہ اکبر، ہمارے نبی کو اللہ نے شہید بھی قرار دیا ہے، شاہد بھی قرار دیا ہے، یہ اللہ کے کلام میں اور نبی کے مزاج میں تضاد نہیں ہے، کہیں شہادت کی ضرورت ہے تو وہ شہید کہلائیں گے، کہیں آنکھوں سے گواہی کی ضرورت ہے تو وہ شاہد کہلائیں، کہیں شاہد کہلائیں گے، کہیں شہید کہلائیں گے۔ دیکھیں میں اپنی بات کو اور مضبوط کروں، قرآن مجید میں جب یہ قصہ ہے، حضرت یوسف اور زلیخا کا بھی قصہ ہے، جب حضرت یوسف گریز کرنے لگے اپنے اللہ سے پناہ مانگتے ہوئے، وہ باہر سے بند دروازے ان کے ارادے میں کھلتے رہے، تالے باہر سے پڑے ہوئے تھے، یہ اندر سے باہر کی طرف آتے تھے، جو ہی دروازے کے قریب پہنچتے تھے اس طرف سے تالا ٹوٹتا تھا، دروازہ کھل جاتا، سات دروازے کھلتے چلے گئے حضرت یوسف کے گریز کرنے پر، پیچھے پیچھے دوڑتی بھی آ رہی ہیں زلیخا، اور جب آخری دروازہ کھلا تو یہ اتنی قریب آ گئی تھی کہ انہوں نے قمیض پکڑ لی، اور جب انہیں کھینچا تو کہتا قمیض پیچھے سے پکڑ لی، اسی اثنا میں دروازہ کھلا اور سامنے عزیز مصر کھڑا تھا ان کا شوہر، اس منظر کو دیکھ کر اس نے کہا یہ کیا ہو رہا ہے، تم وہاں کیوں گئے تھے، یہ تم کیا کر رہے ہو، تو فوراً انہوں نے اپنے بیان بدلا اور اپنے گویا اس مضموم ارادے کو ایک اور مضموم ارادے میں تبدیل کیا جی،
वैसे होता यही है, झूठ पर झूठ ही बोला जाता है। कभी ऐसा नहीं होता कि झूठ को सही करने के लिए सच बोल दिया जाए, झूठ पर झूठ ही होता है। तो कहने लगी कि ये हमला करने आए थे मेरे हुजूर, इनके इरादे अच्छे नहीं थे। हजरत यूसुफ एक जाने मलका है भाई, बादशाह की ध्वजा है, वजी आजम की ध्वजा है, खातून अव्वल है। एक जाने हजरत यूसुफ है जिन्हें उन्होंने पाला है, जो खरीद कर लाए थे, बर्दा है उनके, उन्होंने इनको खरीदा था, पाला भी है। अब ये क्या कहें, फौरन अल्लाह से पनाह मांगना शुरू किया, अल्लाह तू जानता है कि हकीकत क्या है, मेरी मदद कर। हमेशा जब भी मासूम पे तोहमत लगी है तो क्योंकि अल्लाह ने मासूम बनाया है तो अल्लाह ही इंतजाम करता है, ये निजाम अल्लाह का है। ये जो एक शोर हुआ, वो जो एक मरतबा भाग दौड़ किसी कैफियत हुई तो वहां मौजूद और लोग भी अपने हुजरों से निकल कर आए, जो गुजर रहे थे तो उसी जगह से वो करीब आते हैं कि क्या हो रहा है, क्या हुआ है। उसी असना में जुलैखा की बहन जो इसे मिलने के लिए आई थी, वो एक हुजरे में ठहरी हुई थी, जब आवाजें बुलंद होने लगी तो वो भी अपने हुजरे से बाहर निकली अपने गोद में बच्चे को लेकर, उसका बच्चा था छोटा शीरखवार बच्चा, अपने बच्चे को गोद में उठा के बाहर आ गई, वहां करीब आकर सुनने लगी कि वाजरा क्या है, वो क्या रहा है। कि एक मरतबा जब अजीज मिस्र ने कहा ना कि यूसुफ तुम से ये तवक्को नहीं थी, हमने तो तुम्हें बच्चों की तरह पाला, तुम तो छोटे से आए थे हमारे घर में, हमने तुम्हें जवान किया है। तो अभी जब तोहमत की बात और सफाई का मरहला आया तो हजरत यूसुफ को अल्लाह के अलावा कोई मददगार ही नहीं देख रहे कि मेरा कौन मददगार है। तो जब अल्लाह से मदद मांगी जाए तो अल्लाह ही मददगार भेजता है, लिहाजा अल्लाह ने अपने हबीब से भी कहा मुझसे मजबूत मददगार मांगो। क्या इरशाद फरमाया, कुल रब्बि अदखिलनी मुदखल सिद्क़िन वअख़रिजनी मुख़रज सिद्क़। ऐ मेरे हबीब मुझसे ऐसे दुआ मांगा करो कि या अल्लाह मुझे हर काम में सच्चाई के साथ दाखला और सच्चाई के साथ खारिज अता फरमा, वजअलनी मिन लदुन्नका सुल्तानन नसीरा, और अपनी जानिब से मुझे मजबूत मददगार अता फरमा। अल्लाह भी अपनी जानिब से मजबूत मददगार अता फरमा, या अल्लाह मेरी मदद फरमा, या अल्लाह मेरी मदद फरमा। हजरत यूसुफ अल्लाह से मदद मांग रहे हैं, एक मर्तबा वो बच्चा बोला, मदद अल्लाह से मांग रहे थे, आ कहां से रही है, वो बच्चा बोला, वो बच्चा बोला इन्ना कमीसहू कद मिन कबल। अब ये कुरान की अल्फाज है, अगर कमीज आगे से फटी हुई है फसदकत तो ये सच कह रही है कि इन्होंने हमला किया भाई, अकली बात कर रहा है वो था नहीं वहां, वो बच्चा तो नहीं था वहां जो गवाही दे, अब तो बच्चा, और बच्चा भी गवाही कैसे देगा, वहां था नहीं तो गवाही तो बच्चा दे रहा है, अल्लाह ने गवाही भी बच्चे से दिलवाई है। अल्लाह किसी दरवाजे से दिलवा देता, किसी दीवार से दिलवा देता, किसी गुंडी से दिलवा देता, अल्लाह अल्लाह है, जिसे चाहे जबान दे दे, लेकिन अल्लाह ने बच्चे से गवाही इसलिए दिलवाई ताकि कयामत तक कुरानी उसूल बन जाए, बच्चे की गवाही कबूल की जाएगी। और खास तौर पर अगर मासूम पर तोहमत लग रही हो, सलवात पढ़ेंगे मोहम्मद और आले, क्या कह रहे इन्ना कमीस हूं फदरन कुबल, अगर ये आगे से फटी भी कमीज, कमीज फाड़ ली थी तो फसदकत, तो ये सच कह रही है, और अगर ऐसा नहीं है तो वह हुआ मिनल काज़िबीन, तो ये सब झूठ बोलने वालों में से। अब देखा गया नहीं, कमीज तो पीछे से फटी है। तो कुरान ने इस गवाही को कहा शहीदा शाहिदुन मिन अहलिहा, सलवात पढ़ना मोहम्मद व आले, एक गवाह ने, एक शाहिद ने गवाही दी, मिन अहलिहा, जो खुद जुलैखा के खानदान से था। कमाल तो यही है ना कि वहीं से गवाही आए, जो उसी खानदान का था उसी ने गवाही दी है, और मान लिया गया इस बात को, और अली रमेश समझ गए कि माजरा क्या है, मदद क्या करे, दुनिया दिखावे को, ये जो जुमला हमारे यहां बोला जाता है, दुनिया दिखावे, दीन पर दुनिया भारी है, क्या कहा इन्हें जिंदान में डालते, पता ही नहीं कि गलत कर रहे हैं काम, ये मुजरिम नहीं है, इन्होंने कुछ नहीं किया, मगर दुनिया दिखावे दिखावे को। अजीजा ने ग्रामे खुदा के लिए दुनिया दिखावे का लफ्ज अपनी लगत से हटा दीजिए, ये दुनिया दिखावे में जुल्म होता है, ये दीन पर दुनिया भारी है का जुमला कम से कम हुसैनियों का नहीं होना चाहिए, कोई दीन पर दुनिया भारी नहीं है।
دین حق ہر چیز پر بھاری ہے. کلمات پڑھے جو محمد اور صلوات نبی اور آل نبی کے لیے. توجہ ہے آپ اللہ نے اپنے حبیب کو انا ارسلنا کا شاہدن, انا ارسلنا کا شاہدن اپنے رسول کو شاہد بنایا, گواہ ہیں ہمارے اعمال کے اوپر, دیکھ رہے ہیں ہمیں. مبشرن مگر فوراً تسلی دے دی, شاہد ہے مگر مبشر بھی ہے, تمہارے بہت ساری چیزوں کو وہ نظر انداز کرے, تمہیں دیکھے گا تو بہت برے برے کام کرتا ہوا مگر مبشر ہے وہ, یعنی اس کا مبشر ہونا اس کے نذیر ہونے پر مقدم ہے. مبشرن و نذیرن, وہ پہلے مبشر ہے پھر نذیر ہے, پہلے معافیاں دلوائے گا, نظر انداز کرے گا, درگزر کرے گا, چشم پوشی فرمائے گا, پھر نذیر ہے, پھر ڈانٹ ڈپٹ بھی کرے گا, پھر ناراض بھی ہوگا, پھر تنبیہ بھی کرے گا, مگر اس کا مبشر ہونا اس کے نذیر ہونے پہ غالب ہے. جیسے اللہ کا غضبناک ہونا اس کے اس پر رحم اس کا غالب ہے, اس کی رحمت اس کے غضب پر غالب ہے. تو یہاں پر بھی مبشر بھی ہیں پھر نذیر بھی, اچھا شاہد بھی ہیں مبشر بھی ہیں نذیر بھی ہیں, اور پھر کیا ہیں, داعین الی اللہ, ان کا کام یہ ہے کہ اللہ کی طرف قدم لائیں. اللہ نے ہی کہا ہے بے اذن, اللہ ہی کی حکم سے ایسا کر رہے ہیں. وہ سراج منیرا, اور میرا حبیب ایک روشن چراغ ہے, اور ایسا چراغ ہے کہ جس کا روغن کبھی ختم نہیں ہوگا, وہ چراغ کبھی بجھنے والا نہیں ہے, وہ چراغ کبھی ختم ہونے والا نہیں ہے, یہ ٹمٹمانے والا چراغ نہیں ہے, یہ ہمیشہ جلتا رہے گا, یہ ہمیشہ روشن رہے گا. اور عزیزان گرامی, ایسا روشن ہے کہ نام تبدیل ہوئے مگر حقیقت نہیں بدلی, کبھی محمد کی جگہ علی آ گئے, کبھی علی کی جگہ حسن آ گئے, کبھی حسین آ گئے, نام بدلتے رہے حقیقت سب کی ایک رہی. وہ جو کہا جا رہا ہے نا, اولنا اوسطنا آخرنا کلنا محمد, یہ ناموں کی تبدیلی کی بات نہیں ہے, حقیقت کی وحدت کی بات. اللہ نے اپنے حبیب کو یہ عنوان عطا دیے, یہ عظمت عطا فرمائی. پھر ایک مرتبہ اللہ نے اپنے حبیب سے کہا, اللہ اکبر, انا فتحنا لك فتحا مبینا, یہ سارے کام ہم نے آپ کو دے کر بھیجے, یہ سارے اعزازات ہم نے آپ کو عطا کیے, اس کے نتیجے میں انا فتحنا لك فتحا مبینا, ہم نے آپ کو کھلی ہوئی فتح بھی عطا کی, فتح بھی فتح مبین, روشن فتح. یہ کون سی فتح تھی بھائی, یہ کون سی جنگ پر جیتنے پر آیت آئی ہے, یہ کیا خندق کے جیتنے پر آئی یا خیبر کے جیتنے پر آئی, نہیں, کسی بھی تلوار سے لڑی گئی جنگ کے جیتنے پہ اللہ نے نبی کو فتح مبین نہیں دی. یہ کوئی فتح ہے, اللہ تو انہیں فتحوں میں شمار ہی نہیں کر رہا جو خیبر اور خندق کی فتح ہے, اللہ کے نزدیک وہ فتحوں کا فتحات کا عنوان ہی نہیں ہے. اللہ نے جنگ سے جیتی, تلوار سے جیتی ہوئی جنگیں, جنگوں سے لڑی ہوئے مار کے ان کے جیتنے پر کبھی نہیں کہا کہ ہم نے اپنے حبیب کو فتح دے دی, بلکہ جب تلواریں رکھوا دی کہا قلم اٹھاؤ, اور جب قلم چلا, اور قلم ابھی چل رہا ہے, ابھی قلم کے چلنے کا نتیجہ بھی سال بھر بعد آئے گا, اس قلم کے چلنے کو اللہ کہہ رہا ہے فتح مبین. مجھے کہنے دیجئے, یہ قدم نہیں چل رہا تھا, یہ تحمل مزاجی کا مظاہرہ ہو رہا تھا. اگر تم نے اسلام سے تحمل مزاجی نہیں سیکھی, سلوات پڑھیں محمد و آل, اگر تم نے قرآن سے صبر اور بردباری نہیں سیکھا تو پھر تم نے کیا سیکھا. تمہارے ہاں بردباری آ جائے تو تم مسلمان ہو, تم میں تحمل مزاجی آ جائے تب مسلمان ہو. ابھی یہاں قلم چل رہا تھا, تلواروں کو نیاموں میں رکھ دیا گیا تھا, البتہ نیاموں میں رکھی ہوئی تلواریں ان صاحبان شمشیروں کی طرح مچل رہی تھیں کہ یہ کیا ہو رہا ہے, یہ کیا ہو رہا ہے, یہ کیوں ہو رہا ہے, مزاجوں کے خلاف بات ہو رہی تھی,
भाई मिजाजों के खिलाफ बात करना ही तो इनकलाब है, मिजाजों के मुताबिक जिंदगी गुजारना इनकलाब नहीं है। उधर कहा जा रहा है ये क्या जिनके मिजाज में जंग, जो 40 40 साल तो इसलिए लड़ते रहते थे कि उनकी गाय हमारे खेत में क्यों आ गई थी, उनका ऊंट हमारे चारागाह में क्यों आ गया था, 40 साल से यही लड़ाई। जिनका मिजाज लड़ाई का हो उनसे कहा जा रहा है तलवारें रखो कलम उठाओ। और ये कलम नहीं चलाया जा रहा था, ये बुर्दबारी का मुजाहरा हो रहा था। क्या लिखे जी, लिखिए बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। गाजी हम इस जुमले को नहीं मानते। अच्छा जी क्या लिखें, क्या लिखें, बिस्मिल्लाह हम अर रहमान रहीम आप वाला अल्लाह नहीं मानते। हम अल्लाह को मानते हैं, इलाह को मानते हैं, मगर आप वाला अल्लाह नहीं मानते। हजरत फरमाए जो कह रहे लिखो मोहम्मद और रसूलुल्लाह की तरफ, रसूलुल्लाह नहीं मानते, मोहम्मद इब्न अब्दुल्लाह मानते हैं। सरकार ने फरमाया अली लिख दो मोहम्मद इब्न अब्दुल्लाह। जब हमारा आदमी आपके पास आएगा तो आपको वापस करना होगा। हजरत ने फरमाया लिख दो इनका आदमी हमारे पास आएगा तो हम वापस करेंगे। जब आपका आदमी हमारे पास आ जाएगा तो हम वापस नहीं करेंगे। हजरत ने फरमाया अली लिख दो हमारा आदमी इनके पास गया तो ये वापस ना करेंगे। एक साल बाद आप आएंगे और इतने लोगों के साथ आएंगे उनसे एक आदमी भी ज्यादा नहीं होना चाहिए। हजरत ने फरमाया लिख दो अली तो ये कह रहे हैं 1400 साल बाद जब ये बात समझ में नहीं आ रही। पहले कभी नहीं हुआ। अरे भाई अगर मोहम्मद रसूलुल्लाह जुमला ठीक है तो मोहम्मद इब्ने अब्दुल्लाह गलत कहां है? जरा चेहरा रुख बदल के उस चीज का पहलू बदल के देखो। अगर ये ऐसे नजर सही आ रहा है तो ऐसे भी तो सही नजर आता है जी। मोहम्मद इब्ने अब्दुल्लाह भी तो ठीक है और फिर जो इनका आदमी हमारे पास आएगा उसे मुसलमान बनाना तो हमारा काम है, और जो हमें छोड़ के वहां चला जाए उसे वापस बुलाने की जरूरत क्या है? लिहाजा सूरह मुबारक अल हम्द को अहले तफसीर
تفسیر میں آیات قرآنی اور آئمہ کی احادیث کی روشنی میں تمہید قرآن کا نام دیا ہے. تمہید قرآن ایک مکمل پیغام اور ایک مکمل پیغام قرآن, ایک مکمل پیغام سورہ الحمد, ایک مکمل پیغام قرآن مجید. یہ سورہ مبارکہ الحمد تلخیص قرآن کی ہے. یہ سورہ مبارکہ الحمد تلخیص اسلام بھی ہے. یہ سورہ مبارکہ الحمد عبد اور بندے کے رشتے کو کہا جاتا ہے. لہذا ارشاد ہوا نصف ہو لی و نصف ہو لعبدی. قرآن کا یہ سورہ البتہ آپ آگے آج ہی آپ جا کر دوبارہ سے دیکھیے گا, آپ نے ہزاروں دفعہ دیکھا ہے. قرآن کا پہلا پارہ کون سا ہے؟ الف لام میم. اس کی پہلی آیت کون سی؟ الف لام میم. اسی وجہ سے وہ پہلا پارہ ہے. پہلے پارے کی پہلی آیت سے پہلے لکھی بھی ہے سورہ الحمد. آپ نے ہزاروں دفعہ دیکھا ہے. سلوات پڑھے محمد و آل محمد. سورہ مبارکہ الحمد قرآن شروع ہونے سے پہلے لکھی بھی ہے. وہ ہے قرآن, وہ ہے کلام الہی, مگر قرآن کے بالکل برابر ایک جانب 6000 سے زیادہ آیتیں پورے قرآن میں, تھک تو نہیں رہے میری باتوں, اور دوسری جانب 7 آیتیں, یعنی 7 آیتوں میں جو دم ہے وہ 6000 آیتوں میں دم ہے. ابھی اللہ نے برابر قرار دیا ہے نا, لقد آتینا سبعا من المثانی وقرآن العظیم, برابر ہے, ان کا وزن برابر ہے. البتہ برابر کہنا بھی شاید خلاف دقت ہو, برابر ہوتا تو پہلے سبا من المثانی نہ ہوتا, پہلے قرآن ہوتا. یہ پہلے بیان, پہلے آنا اور پہلے اس کا بیان آنا, یہ خود ایک اشارہ ہے, برابر نہیں ہے. میں دلیل دینے جا رہا ہوں, یعنی سورہ الحمد مکمل قرآن کے برابر نہیں ہے. پورا قرآن اور سورہ مبارکہ الحمد ہم وزن نہیں ہے. دلیل کیا ہے؟ دلیل یہ ہے کہ سورہ مبارکہ الحمد کا پہلا حرف ہے با, اور کوئی پوچھے کہ با میں دم کتنا ہے, بائے بسم اللہ, اللہ اللہ بائے بسم اللہ, کدھر یہ بال مانیے زبہ عظیم آمد کے سر, بائے بسم اللہ نا نقطتن تحت الباء, مولا علی فرما رہے ہیں میں بے کے نیچے کا نقطہ ہوں, دو دفعہ پڑھی جاتی ہے, یعنی پہلی رکعت میں بھی دوسری رکعت میں.
تیسری اور چوتھی رکعتوں والی جو نمازیں ہیں یعنی تین رکعتی اور چار رکعتی نمازیں ان میں سورہ الحمد کا پڑھنا لازم نہیں ہے، متسبیحات اربع پڑھ لی جائے یا سورہ الحمد پڑھ لی جائے، تیسری رکعت میں قیام کی حالت میں یا ہم تسبیحات اربع پڑھتے ہیں یا سورہ الحمد پڑھتے ہیں وہ اختیاری ہے ہمارے لیے، لیکن پہلی اور دوسری رکعت میں اختیار نہیں ہے کہ ہم سورہ الحمد کو چھوڑ دیں۔ لا صلاۃ الا بفاتحۃ الکتاب، سورہ فاتحہ کے علاوہ نماز ہو ہی نہیں سکتی، تو کیونکہ پہلی رکعت میں بھی سات آیتیں پڑھنی ہیں یہی سورہ الحمد، دوسری رکعت میں بھی سات آیتیں پڑھنی ہیں، تو یہ سب ان من المثانی کی مراد ہے۔ بعض لوگوں کا کہنا یہ ہے کہ نہیں یہ سب ان من المثانی سے یہ دو باتیں تو ٹھیک ہیں، مگر یہ بات کی مراد ہے کہ ہر آیت کے دو معنی ہیں، ہر آیت کے دو معنی ہیں، مثلاً الحمدللہ رب العالمین کے جو ایک ظاہری معنی ہے اس سے ہٹ کر بھی ایک اور معنی ہے، بعض لوگوں نے یہ کہا ہے، بعض لوگوں نے فرمایا ہے کہ سورہ مبارکہ الحمد تو ظاہر ہے، جلوہ ہے، اظہار ہے، تجلی ہے، اس کی حقیقت 14 معصوم ہے، 14 معصوم، 14 معصومین حقیقت سورہ الحمد ہے، لہذا جعفر، موسیٰ، محمد، علی، فاطمہ، حسن، حسین ان 7 ناموں کے علاوہ باقی نام تکراری ہیں۔ صلوات پڑھیں محمد وآل محمد، اس سے بہتر ایک اور صلوات پڑھیا کریں، تو 7 یہ کہ جو نام آئے ہیں اور 7 تکراری نام، حسن ایک سے زیادہ آیا ہے، علی ایک سے زیادہ آیا ہے، محمد ایک سے زیادہ آیا ہے، یہ باقی نام ان 7 ناموں کے علاوہ تکراری نام ہیں، لہذا حقیقت میں وہ 7 اور یہ 7 ملا کے 14، ایک تفسیر سب ان من المثانی کی یہ کی گئی ہے۔ عزیزان گرامی، پھر 7 آیتیں اور دوزخ کے 7 دروازے، اللہ نے یہ طے کر لیا کہ ہر آیت پر عمل کرنے کے نتیجے میں دوزخ کا ایک دروازہ بند کر دے، یعنی اگر کوئی 7 آیتوں پر عمل کر لے تو دوزخ اس کے لیے بند، دوزخ کی طرف اس کو پریشان نہیں ہونا چاہیے، اس لیے کہ وہ عامل سورہ مبارکہ یا الحمد ہے۔ حضرت ابو ذر غفاری جب تشریف فرما ہوتے تھے، مولا کائنات کھڑے ہو کر ان کا استقبال کرتے تھے، ان کے بیٹھنے تک حضرت تشریف فرما رہتے تھے، کسی نے پوچھ لیا یا علی آپ ابو ذر کا احترام دوسروں سے زیادہ فرماتے ہیں، کوئی خاص سبب ہے؟ فرمایا ابو ذر قرآن کی 10 آیتوں کے عامل ہیں۔ میں ابو ذر کا احترام اس لیے کرتا ہوں کہ ابو ذر قرآن کی 10 آیتوں کے عامل ہیں، 6000 آیتیں ہیں، 6000 آیات ہیں، اور کوئی 10 آیتوں کا عامل ہو جائے تو ابو ذر بنتا ہے، جو مکمل قرآن ہو اسے علی کہا جاتا ہے۔ نیت کی ہوتی ہے کہ مثلاً سورہ قدر پڑھوں گا،
اور سورہ قدر کی نیت سے اگر انہوں نے شرعی مسئلہ بتا رہا ہوں آپ کے لیے بھی یہ ہو سکتا ہے. اگر آپ نے نیت کر دی کہ میں سورہ قدر پڑھ رہا ہوں سورہ الحمد کے بعد اور اس نیت سے آپ نے بسم اللہ پڑھ لی اور بسم اللہ پڑھتے پڑھتے اور ختم کرتے ہوئے آپ نے نیت بدلی کہ نہیں سورہ قدر نہیں پڑھتا, میں مثلا سورہ طاریہ پڑھ لیتا ہوں, مثلا سورہ نصر پڑھ لیتا ہوں, یہ آپ نے جیسے ہی نیت پر بدلی تو حکم ہے کہ بسم اللہ دوبارہ پڑھو. جی یہ شرعی مسئلہ بتا دیا جو میں نے ایک تلوار پڑھ لینا محمد والے شرعی طور پر اگر بسم اللہ آپ نے کسی سورے کی نیت سے پڑھی ہو اور آپ نیت تبدیل کر رہے ہو تو بسم اللہ کو بھی دوبارہ پڑھنا ہوگا. سورے کا جو سورہ ہے مگر قرآن مجید سورہ مبارک الحمد کی سات آیتوں میں بسم اللہ نہیں, وہاں کہاں سے شروع ہو رہا ہے سورہ؟ الحمدللہ رب العالمین, یہاں سے سورہ شروع ہو رہا ہے. مگر عزیزان گرامی دوزخ کے سات دروازے ہیں, اللہ نے جنت کا ایک دروازہ زیادہ رکھا ہے, جنت کے آٹھ دروازے. وہ جو جنت کے آٹھ دروازے ہیں ان دروازوں کے نام ہیں, شاید کل کی گفتگو میں بات آئے گی. جنت کے آٹھوں دروازوں کا حال کچھ سنانا چاہتا ہوں اور جنت نبی دیکھ کر آئے, نبی نے آ کے بتایا کہ وہاں کیا ہے. سرکار جب معراج سے تشریف لائے تو حضرت نے بتایا کہ جنت کے دروازوں پہ کیا لکھا ہوا ہے. تو ہر دروازے کا نام بھی ہے, بڑے پرانے شہروں کے دروازوں کے نام بھی ہوتے تھے, یہ شاید قرآن اور یہ شاید حدیث کی روشنی میں رکھے گئے تھے. جنت کے بھی آٹھوں دروازوں کے نام ہیں, دوزخ کے بھی ساتوں دروازوں کے نام ہیں, اور پھر ان ناموں کے ساتھ کچھ ایک تختی لگی ہوئی ہے, اس کے اوپر کچھ لکھا ہوا ہے, وہ بھی شاید کل کے پڑھ کے سنا ہوا. بحث یہ ہے کہ بسم اللہ الرحمن الرحیم سے پہلے ہم ایک اور کلمہ بھی پڑھتے ہیں, ایک اور جملہ بھی پڑھتے ہیں جو قرآن میں بھی آیا ہے, مگر وہ بسم اللہ سے پہلے پڑھنا لازم نہیں ہے. وہ ہے اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. اعوذ باللہ, آپ کی دقت کا شکر گزار ہوں, میں چاہ رہا ہوں کہ دو چار منٹ اس پر رکھوں. اعوذ باللہ, اعوذ الف عین واؤ دال, اعوذ اپنے آپ کو کسی کے حوالے کرنے کے لیے انسان جب کہے نا, میں نے حوالے کر دیا خود کو, میں نے سپرد کر دیا خود کو, اب آگے باللہ لگ رہا ہے تو پھر ترجمہ ہوگا میں نے اللہ کے حوالے خود کو کر دیا. اعوذ باللہ یعنی میں نے خود کو اللہ کے حوالے کر دیا. اب اللہ کے حوالے کیوں کیا ہے؟ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم, میں نے اللہ کے حوالے اس لیے کیا ہے کہ ایک ڈکیت باہر بیٹھا ہوا ہے, مجھے کہیں لوٹ نہ لے. اسے شیطان کہتے ہیں جو رجیم بھی ہے. صلوات پڑھ لینا محمد والے. میں آپ سے تھوڑا سا سہارا چاہوں گا, میرے مسائل کے بیان کا وقت قریب ہو گیا ہے, صرف اعوذ کے اوپر تھوڑی دیر آپ کو چاہوں گا توجہ کریں. لفظ اعوذ, اعوذ یہ اس خاندان کے اور الفاظ بھی ہیں جن میں سے ایک لفظ بہت معروف ہے. اعوذ کے خاندان کا ایک لفظ اور بھی ہے, جیسے آپ کے میرے خاندان ہے نا, ایسے الفاظ کے بھی خاندان, اور الفاظ کو جب دیکھتے ہیں ان کے خاندان کو دیکھتے ہیں تو پھر ہمیں شکلوں تک کی بات چلی جاتی ہے کہ اس کا اصل کیا ہے. یہ الفاظ میں بھی لغت میں بھی شجرے ہیں. تو لفظ اعوذ کے خاندان کا ایک لفظ اور ہے, اس لفظ کے خاندان کا ایک لفظ اور ہے, اور وہ آپ اور میں زیادہ اس کو سنتے ہیں, وہ ہے تعویذ. تعویذ بہت سنا ہے نہیں لفظ تعویذ, شاید ہی کوئی ہو جس کے گلے میں نہ ہو. تعویذ, تعویذ تفعیل کے خاندان کا وزن کا لفظ ہے. تضریب, تقصیر, تقسیم, تعویذ اس وزن کا لفظ ہے. یعنی ایک ایسا عمل کہ جو ایک حالت سے دوسری حالت میں تبدیل کر دے. بہت شکر گزار ہوں. ایک ایسا عمل جو ایک حالت سے دوسری حالت میں تبدیل کر دے. مجھے تعویذ چاہیے,
تعویذ لے لو، میں نے فلا تعویذ ڈال دیا گلے میں، بازو پر باندھ لیا، یعنی ایک حالت سے دوسری حالت میں بدلنے کی خواہش، اہتمام، انتظام۔ جب ایک حالت سے دوسری حالت میں میں اپنے آپ کو تبدیل کرنے کا اہتمام کرتا ہوں تو اس کیفیت کو کہتے ہیں تعویذ۔ عزیزان گرامی، تعویذ باندھنے کا ہے یا پڑھنے کا ہے؟ میرے مولا مولا امام محمد تقی علیہ السلام کے حوالے سے ایک شخص نے آ کر کہا، مولا مجھے تعویذ دے دیجئے۔ تو حضرت نے جو اسے تعویذ دیا اس کا نام ہے حرز امام جواد۔ کتنا سنا ہے میرے بچوں نے، جوانوں نے حرز امام جواد؟ بہت سارے لوگوں کے ہاتھ میں جو ستارے والی انگوٹھی دی ہے اس کے اندر جو تعویذ رکھا تھا وہ حرز امام جواد۔ امام محمد تقی نے جو تعویذ دیا ہے وہ ہے جو آپ کے اس انگوٹھی میں ہوتا ہے یا آپ گلے میں ڈالتے ہیں یا بازو پر باندھتے ہیں، حرز بھی حفاظت کے عنوان سے، محفوظ کرنے والا۔ امام کی دعا ہے بھائی، معمولی بات نہیں ہے۔ شک اور شبہ رکھنے والا شیعہ نہیں ہوتا، امام کے اوپر جو شک کرتا ہو وہ شاکین میں شمار ہوتا ہے اور شاکین کو مقصر کہا گیا ہے۔ امام نے تعویذ کیا ہے؟ اسالو کا، اب اس میں کیا لکھا ہوا ہے؟ ذرا سلوات پڑھے محمد والے، اللہ من الشیطان الرجیم پر میں ٹھہرا ہوا ہوں، اعوذ کے پر سمجھنے کی تعویذ وہ حرز امام جواد پہ کیا لکھا ہوا ہے؟ اسالک باسمک المقدسہ، اسالک باسمائک المقدسات المکرمات عندک فی علم الغیب، یہ لکھا ہوا ہے۔ تجھ سے سوال کرتا ہوں یا اللہ تیرے ان ناموں کے ذریعے جو مقدسات بھی ہیں، جو مکرمات بھی ہیں، جو تیرے علم غیب میں ہیں، یہ لکھا ہوا ہے اس میں۔ اور معصوم نے لکھ کر دیا کہ تم اسے پڑھو۔ اب پڑھنے کے ساتھ رکھنے کا رواج بھی تبدل چلا گیا، امام نے لیا ہے، امام نے لکھا ہے، امام کے الفاظ ہیں۔ تو پھر اولیاء الہی اتقیاء اور عفا ایک مدت سے اس مشق کو انجام دے رہے ہیں کہ اس امام کے کہے ہوئے الفاظ کو اپنے پاس رکھ لو۔ امام نے کہا ہے کہ اللہ تمہیں محفوظ رکھے، لہذا یہ ہمارے پاس مولا تقی کی دی ہوئی دعا ہے جسے حرز امام جواد تعویذ۔ تو بہرحال تعویذ جہاں گلے میں ڈالنے کے لیے ہے اور انگوٹھی میں بنا کر پہننے کے لیے ہے، وہاں تعویذ پڑھنے کا بھی ہے۔ تعویذوں کی مخالفت مطلقاً نہیں ہونی چاہیے۔ اس کے ساتھ ایک لفظ اور لگ جاتا ہے، گھنٹا، تعویذ گنڈا۔ تو یہ گنڈا تو کیونکہ اردو کا لفظ ہے تو کہیں بغیر صغیر سے نکلا ہوگا۔ تعویذ آئمہ کا دیا ہوا ہے اور مجھے گنڈوں کا نہیں پتا کہ وہ کیا ہوتا ہے۔ اتنا طے ہے کہ اگر کوئی دعا پڑھ کر کوئی گرہ لگا رہا ہے اور وہ دعا پڑھنے والا اور گرہ لگانے والا اللہ کا بنتا ہے، وہ تقی پرہیزگار ہے، تو اعتماد کیجئے، بھروسہ کیجئے۔ دعاؤں کے اوپر تو ویسے ہی ہم دعاؤں پہ چل رہے ہیں۔ عزیزان گرامی، خود کو اللہ کے حوالے کرنا اسے کہتے ہیں تعویذ۔ میں نے یہ انگوٹھی پہن کے خود کو اللہ کے حوالے کرنا، اس لیے کہ امام نے اس میں لکھا ہوا ہے بِأَسْمَائِكَ الْمُقَدَّسَاتِ الْمُكَرَّمَاتِ، تجھے تیرے مقدس اور مکرم ناموں کا واسطہ دیتا ہوں۔ اور پھر بچنا شیطان سے، بات کل آگے بڑھے گی۔ یہاں تک بات آئی کہ سورہ مبارکہ الحمد کی سات آیتیں اور ساتوں آیتوں کے دو پہلو ہیں، اور ہر آیت ایک بہت بڑی مصیبت سے بچانے کے لیے ہے، اور ہر آیت ایک بہت بڑی سعادت اور عزت عطا کرنے کی۔ اتنا ہے کہ یہ مجالس، یہ عزاداری، یہ بھی انہیں ہستیوں کی دی ہوئی تعلیم اور تعویذ ہے۔ ایک تعویذ تحلیلی ہے، ایک تعویذ عملی ہے۔ ہم یہ فرش ازائے حسین پر نہیں بیٹھے، بلکہ ہم تعویذ میں خود کو عوض کر رہے ہیں، خود کو بدل رہے ہیں، ایک حالت سے دوسری حالت میں جا رہے ہیں، ایک کیفیت سے دوسری کیفیت میں جا رہے ہیں۔ بڑی عقیدت کے ساتھ
بڑی مبذت کے ساتھ، بڑی محبت کے ساتھ، خلوص اور سچائی کے ساتھ میں اور آپ مجلس میں بیٹھتے ہیں، قربت علی اللہ مجلس میں آتے ہیں اپنی ایک حالت کو دوسری حالت میں بدلنے کے لیے، موجودہ کیفیت سے بہتر کیفیت میں جانے کے لیے. شاید میری اس تقریباً ایک گھنٹے کی گفتگو میں کسی بچے کے لیے تو کوئی نئی بات ہوگی تو اس کی ایک حالت دوسری حالت میں بدلی نہ، اور جن بزرگوں کو پہلے سے پتا تھا یا ان کو تصدیق ہو رہی ہوگی یا ان کو کم سے کم مجھے دعا دینے کو دل کرے گا، بھائی سے بھی یہ بات بتایا. لیکن اتنا طے ہے کہ بہترین کیفیت میں تبدیل ہونے کا، اچھے اور اچھے عنوان میں تبدیل ہونے کا ایک ذریعہ ذکر نرمدا ہے. محرم شروع ہو گیا، آفرین مرحبا. کل کی مجالس میں، خاص طور پر شام اور رات کی مجالس میں، توقع سے زیادہ جذبہ دیکھنے میں آیا ہے. میری زندگی کی تو بڑی یادگار مجلس تھی کل اشتفار کی مجلس، دو دو تین تین انچ پانی میں لوگ بیٹھے اور نہ صرف اچھا نہ صرف بیٹھے ہوئے تھے بلکہ مکمل توجہ، فضائل میں بھی مسئلے تھے. اتنے اچھے فضائل شاید ہی میں نے آٹھواں سال ہوگا، مجھے نواں سال ہوگا نشتہ پاک پڑھتے ہوئے، ایک دو سال بیچ میں گئے پایا، مگر اتنے اچھے فضائل اور اتنے اچھے مسائل مجھے یاد نہیں ہے کہ میں نے نشتہ پاک میں پڑھے. وہ چیز ہی کچھ اور تھی، کر دریا کی طرح پانی بہ رہا تھا اور لوگ اس پانی میں بیٹھے ہوئے پیاسوں کو یاد کر رہے ہیں. جذبہ، یہ کیفیت، یہ انداز، آفرین مرحبا. موسم کی خبر تو ہے کہ وہ مسلسل ایسے ہی رہے گا، اگر یہاں بھی کچھ ہو جائے کہیں بھی، خبردار. میں ان بچوں اور جوانوں سے کہہ رہا ہوں، ہم نے ان بزرگوں سے سیکھا ہے، ہم نے برستی ہوئی گولیوں میں عزاداری نہیں چھوڑی، برستے ہوئے پانی میں کیسے چھوڑیں گے؟ عزاداری اسی انداز سے ہوگی. اپنا جذبہ برقرار رکھیے گا، اور یہ وہ لمحے ہوتے ہیں جب ایک لمحے میں دعا قبول ہوتی ہے. دس دن مصلے پہ بیٹھ بیٹھ کے دعا کرتے رہے، قبول ہی نہیں ہوئی، لیکن جس فرش پر بیٹھا تھا وہاں کنکر چبھ رہے تھے. جس فرش پر بیٹھ کر دعا کر رہا تھا وہاں نیچے پانی تھا. اس وقت میں نے جب دعا کی تو ایک لمحے میں قبول ہو گئی. اس کا مطلب یہ کہ دینے والے کی طرف سے کمی نہیں تھی، میرا خلوص کچھ مختلف تھا. تو اسے غنیمت بھی جانی ہے. پریشانیوں میں جو عبادت ہوتی ہے نا، جو مشکلات میں عبادت ہوتی ہے، اس کا رنگ کچھ اور ہے. تیاری رہے اور بہتر انداز سے، جلوس میں بھی ہر سال سے زیادہ رش ہوگا، اگر بارش برستے بھی رہی ہو. البتہ ذمہ دار بیٹھے ہوئے، سیاستدان بیٹھے ہوئے، پریشان ہوں، ہم سب پریشان ہیں کہ کراچی کے ساتھ کیا ناانصافی ہے. مختلف جماعتوں کی شخصیات بیٹھی ہیں، مختلف ذمہ دار بیٹھے ہیں، ذمہ داریاں لینے والے بیٹھے ہوئے ہیں، مگر شہر صاف نہیں ہے، شہریوں کو تکلیف ہے. میں انتظامیہ میں موجود ان سے تو گلا کر سکتا ہوں نا کہ جن کے گھروں میں ادخانے ہیں، وہ ناصر شاہ صاحب ہوں، والی زیدی ہوں، مثال کے طور پر شبیر بجرانی ہوں، اور میں دو چار نام بھول رہا ہوں، ان کے گھروں میں تو ادخانے ہیں نا. کیسے آپ کو، میں خطاب کر رہا ہوں، کیسے آپ کو گوارا ہے کہ علم گندگیوں میں سے گزر کے جائے گا؟ تابوت گزرے گا ان جگہوں پر سے؟ چلیے، آج حسین کربلا میں آ رہے ہیں، اللہ آپ کی آوازوں پہ رحمت نازل فرمائے. تکلف کر کے نہیں ہوئیے گا، جب آپ کی آوازیں بلند ہوتی ہیں ہی دعا دیتے ہیں. میرے مولا
چھوڑ چکے ہیں. اللہ کسی کو وطن نہ چھوڑائے, اور ایسے وطن نہ چھوڑوائے جیسے حسین نے چھوڑا ہے. چھوٹے چھوٹے بچے ساتھ ہیں, زینب جیسی بہن ساتھ ہیں. جب میرے مولا نے مدینہ منورہ چھوڑا نا تو کبھی ماں کی قبر پر ایسے بیٹھتے تھے جیسے بچہ ماں کے ساتھ بیٹھا ہو, کبھی سینہ لگاتے تھے قبر پر, کبھی ماں کے قبریں زہر کر کر بوسہ دیتے تھے, بھائی کی قبر پر بھی ایسے بیٹھے جیسے بڑے بھائی کے ساتھ چھوٹا بھائی بیٹھتا ہے. اور پھر جب ماں سے اور بھائی سے رخصت لے لی تو پھر نانا کی قبر پر آئے اور مصطفیٰ کی قبر کو بوسہ دے کر کہا, نانا مدینہ مجھے رہنے نہیں دیتا, مجھے مدینے سے باہر بھیج رہے ہیں. نانا وطن چھوڑ رہا ہوں. میں نے بزرگ علماء کی کتابوں میں پڑھا, مختل کی کتابوں میں, کہ قبر مصطفیٰ سے آواز آئی, اے حسین تیرا نانا بھی تیرے ساتھ, حسین مدینہ چھوڑ دے تو میں بھی مدینہ بھی کھا رہے. میرے مولا نے مدینہ منورہ سے ہجرت فرمائی. تاریخ بڑی مفصل ہے. جب حضرت نے مولا عباس سے فرمایا, عباس قافلہ تیار کرو, محمل امانہ کرو, سواریوں کو منظم کرو. جب سواریاں منظم ہو گئیں, قافلہ تیار ہو گیا, یعنی بیٹھنے کے لیے محملوں کو تیار کر لیا گیا, تو پھر ہر محمل ہر ایک بی بی کے لیے علیحدہ قرار دی گئی. یہ یا مولا عباس جانتے تھے کہ بی بی ام فروا کی محمل کون سی ہے, یا مولا حسین جانتے تھے. ایک ایک سواری کو آگے لایا جاتا تھا اور پھر کہا جاتا تھا فلاں بی بی کو بلا, اور پھر انہیں اس محمل میں بٹھا کے وہ محمل کو آگے بڑھا. حضرت علی اکبر نے سارا دیا. آپ سب کی آنکھوں میں آنسو, ایک جملہ سننے کے لیے, ایک بی بی باہر آئی تو کہیں حسین آگے بڑھے, کہیں سے عباس آگے بڑھے, کہیں سے علی اکبر آگے بڑھے, آج سے وہاں سے دوڑے, اور محمد وہاں سے قریب آگے کھڑے ہو گئے. یہ کون بی بی؟ وہ تین بیویاں تھیں جو نہیں گئی تھی قافلے میں. ایک حضرت ام اہل بیت کی اور بی بی, ازواج پیغمبر کچھ اور بھی زندہ ہیں. وہ چار یا پانچ ازواج مصطفیٰ سرکار ہیں جو ابھی زندہ ہیں کربلا کے واقعے کے موقع پر, امام کی رخصت کے موقع پر. لیکن تیسری بی بی جو انتظار کر رہی ہیں وہ بی بی ام سلمہ ہیں, جناب خدیجۃ الکبرا کے بعد حسین, جنہیں نانی کہہ کے پکارتے ہیں, وہ حضرت ام سلمہ ہیں. یہ بیویاں کھڑی ہیں, اسائیں ہاتھ میں لیے ہیں, کمر خمیدہ ہے, ضعیفی تاری ہے, پاس کے بدن مبارک میں راشا بھی ہے. اس کیفیت میں یہ بیویاں ہیں, ایک بیٹی بھی ہے. میں نے حضرت آیت اللہ نظری منفرد سے پوچھا, بعض دوستوں کا خیال ہے کہ کوئی بیٹی نہیں تھی جو مدینہ میں رہ گئی ہو, لیکن میں نے ایک تاریخ دان, ہمارے معتبر تاریخ دان جو اس وقت زندہ ہے, حضرت آیت اللہ نظری منفرد, میں نے اس سے پوچھا کہ ہمارے یہاں بر صغیر میں امام حسین کی ایک بیٹی کے مصائب پڑھے جاتے ہیں جنہیں امام حسین مدینہ میں چھوڑ کے چلے گئے. کیا کہتی ہے تاریخ, کیا کہتی ہے آپ کی تحقیق؟ تو آنکھوں میں آنسو بھر کے کہنے لگے, ہاں ایک بیٹی تھی جس کے کئی سبب لکھے ہیں کہ حسین ساتھ نہیں لے گئے. رو رہے نا. میں نے کہا بتائیے وہ کیا سبب تھے. کہنے لگے ایک سبب تو یہ تھا کہ وہ بیمار ہو گئی تھی, انہیں بخار تھا. امام حسین نے بیماری کی وجہ سے اس بیٹی کو ساتھ نہیں رکھا. آنکھوں میں آنسو تھے. فرمانے لگے ایک اور سبب بھی تھا, اس کی شکل زہرا جیسی. مجھے معاف کیجیے گا, مجھے تاخیر ہو رہی ہے, بس دو منزلیں اور لے لیجیے. میرے مولا گھر میں داخل ہوئے, بیت الشرف میں بیویاں کھڑی ہوئی ہیں. آگے بڑھ کے سلام کیا, بی بی ام سلمہ کو سلام کیا, نانی مجھے آپ نے بلایا ہے. فرمایا حسین تمہارے نانا نے, تھکیں گے نہیں جنہیں رونا رہا ہے, تمہارے نانا نے یہ شیشی مجھے دی تھی, اس میں خاک ڈال کر. یہ خاک دیکھتے ہو, تمہارے نانا نے مجھ سے کہا تھا جب یہ خون میں تبدیل ہو جائے سمجھنا میرا حسین مارا گیا. اے حسین تمہارے جانے کا انداز بتا رہا ہے, یہ وہی سفر ہے جس میں تم مارے جاؤ گے. میرے مولا دو قدم آگے آئے اور فرمان لگے, نانی یہ وہی سفر ہے, نانی یہ وہی سفر ہے, اس سفر میں میں مار دیا جاؤں گا. تو سنیں گے,
اپنے بچے کے کاندھے میں ہاتھ رکھ کے فرمایا، زینب کو چھوڑ دو، تم تو مارے جاؤ گے. فرمایا، اللہ زینب کو زیر دے کے دب جائے. حضرت ام المنین کی طرف رخ کر کے کہا، اماں مجھے بلایا آپ نے؟ فرمایا، اے چھوٹے شہزادے، تمہارے بابا نے مجھ سے عہد اس لیے کیا تھا کہ اللہ مجھے شجاع بیٹا عطا کرے جو کربلا میں تمہارے کام آئے. میں کبھی کبھی سوچتی ہوں کہیں عباس وفاداری میں کوتاہی نہ کر، تمہارے بابا کی آرزو کہیں پوری نہ ہو. عقب میں حضرت عباس کھڑے تھے، آواز دے کر کہا، عباس قریب آؤ. عباس قریب آئے، فرمایا، اپنی ماں کو اپنی وفاداری کا یقین دلاؤ. عجب نہیں، والا عباس نے قدموں پہ ہاتھ رکھے ہو اپنی ماں کے اور فرمایا، اما، اور جو جملہ فرمایا، فرمایا یہ فرمایا، اما اگر 70 مرتبہ مارا گیا اور مار مار کے اٹھایا گیا، 70 مرتبہ مارا گیا، تب بھی حسین سے بے وفائی نہیں کروں گا، حسین کا ساتھ چھوڑ کر نہیں جاؤں گا. جب حضرت حبیب ابن مظاہر کا لاشا آیا تھا نا، کہتے ہیں کہ کچھ دیر تک وہ بول رہے تھے، ان میں دم تھا، تو حضرت حبیب نے کہا، عباس کو بلاؤ، آخری لمحے میں تھکے نہیں، اگر وہ نہ رہے تو میں بدل جاؤں گا. آخری لمحے میں حضرت حبیب نے بلا کر کہا، عباس کو بلاؤ. جب حضرت عباس قریب آئے نا، فرمان لگے، حسین کو چھوڑ کے نہیں آنا. تو مقتل کا جملہ ہے کہ جیسے ہی حبیب نے کہا نا، حسین کو چھوڑ کے نہیں جانا، تو حضرت عباس نے انگڑائی لی جو آپ کے بدن پہ لوہا تھا نا، وہ ٹوٹ کے گرا اور ایک جملہ کہا، حبیب اب تو شجی امونی میں سر حاضر ہو، تم مجھے شجاعت نہیں بتاؤ، میری ماں نے مجھے عباس کو وفاداری سکھائی ہے، میں بے وفا نہیں ہوں، میں حسین کو چھوڑ کر نہیں جاؤں گا. پھر حضرت ام ہانی کی طرف دیکھا، اپنی پھوپھی کی طرف، اما آپ نے بلایا تھا؟ فرمان لگی، ہاں حسین، ہماری حویلی کا پرانا دستور ہے، ہمارے گھر کا پرانا انداز ہے کہ جب کوئی مصیبت آنے والی ہوتی ہے تو ایک دو دن پہلے سے ہماری حویلی میں بسنے والی جناتنیاں رونا شروع کر دیتی ہیں. کل رات سے مجھے جناتنیوں کے رونے کی آوازیں آ رہی ہیں. فرمایا، یہ میرا نوحہ پڑھ رہی ہے، یہ میرا ماتم کر رہی ہے. مولا گھوڑے پر بیٹھے، قافلہ تیار، روانہ ہوا مدینے سے باہر. تشریف فرما ہوئے، بس آخری روایت، ایک مرتبہ قافلہ بھی شہر سے باہر گیا تھا کہ حضرت عباس گھوڑا دوڑاتے ہوئے قریب آئے اور آ کر کہا، مولا ہمارے قافلے کے پیچھے ایک مختصر سا قافلہ چل رہا ہے. حضرت نے فرمایا، تم نے پوچھا نہیں کون لوگ ہیں؟ کہا، مولا معلوم ہے، میں نے پوچھا، وہ صحابی پیغمبر ہے، حضرت عبداللہ ابن عروہ الجباری. حضرت نے فرمایا، میرے نانا کے صحابی تو بہت ضعیف ہیں، یہ کہاں جا رہے ہیں؟ کہتے ہیں کہ مجھے قافلے کے ساتھ ساتھ چلنا ہے. امام نے فرمایا، عباس مجھے لے کے چلو. امام نے گھوڑا اپنا گھوڑا پہنچے تو کیا دیکھا، 3 سواریوں پر مشتمل قافلہ ہے، ایک ان کا بیٹا ہے گھوڑے پہ بیٹھا ہے، ایک غلام بیٹھا ہے اور خود وہ اپنے سواری پر بیٹھے ہیں. 3 سواریوں پر مشتمل قافلہ ہے اور حضرت عبداللہ ابن عروہ الغفاری اتنے ضعیف ہیں کہ کمر ان کی جھکی ہوئی ہے، جی ہمیں ان کی سفید ہیں اور ایک مرتبہ بڑھاپا ان کے بدن پہ جاری ہے. آگے بڑھے تو انہوں نے حسین پاتے ہوئے دیکھا تو گھوڑے سے اتر گئے. آگے بڑھ کر امام حسین نے گلے لگایا، فرمایا، نانا کے صحابی اس بڑھاپے میں کہاں تک جاتا ہے، کہاں جانا چاہ رہے ہیں؟ فرمان لگے، حسین تم چھوٹے تھے، نبی خطبہ دے رہے تھے، تمہارا کرتا تمہارے پیروں میں بچا، تم زمین پر گرے، نبی نے ممبر چھوڑ دیا، گود میں لا کر تمہیں اپنے ساتھ بٹھایا اور سارے مجمع سے خطاب کر کے کہا ہے، میرے صحابیوں حسین کو اچھی طرح دیکھو، اگر یہ مدینہ چھوڑے اور اس کے ساتھ اس کے بچے ہو اور تم میں سے کوئی زندہ ہو تو دیکھو حسین کا ساتھ نہ چھوڑنا، عباس آپ کی خدمت کریں گے. تو ہاتھوں کو جوڑ کر کہنے لگے، اس قافلے میں کیسے چلوں جس میں زینب کی سوار ہے؟ میں کہوں گا، عبداللہ ابن عروہ الغفاری سے بڑا ادب کیا تم نے زینب کا، کیا محرم کو ہوتے تو دیکھتے، نبی کی بیٹی چادر باندھتی رہ گئی،
کوئی نہ تھا جو یہ کہے کہ یہ علی کی بیٹی ہے۔ نبی کی نواز اے نبی أعظم الله أجورنا وأجوركم بمصايب الجد الحسين عليه السلام، أجركم على الله يا إمام الزمان، السلام عليك يا رسول الله، السلام عليك يا حبيب الله، السلام عليك يا أمير المؤمنين، السلام عليك يا فاطمة الزهراء سيدة النساء العالمين، السلام عليك يا حسن المجتبى سيد الشباب أهل الجنة، السلام عليك يا أبا عبد الله الحسين، وعلى الأرواح التي حلت بفنائك عليك مني سلام الله أبدا ما بقيت وبقي الليل والنهار، ولا جعله الله آخر العهد مني لزيارتكم، السلام على الحسين وعلى علي بن الحسين وعلى أولاد الحسين وعلى أصحاب الحسين، السلام عليكم يا جميع شهداء كربلاء، خصوصا أبا الفضل العباس ابن أمير المؤمنين، وعلى عليين الشهيدين علي الأكبر وعلي الأصغر وقاسم بن الحسن ومسلم بن العقيل وعلي بن أروح وحبيب بن المظاهر والحر الشهيد الرياهي، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.